حضور شیخ الاسلام جانشین محدث اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرت شیخ الاسلام کے مرید مخصوص سید شاہد علی صاحب جو ٹھاسرا کے رہنے والے ہیں آپ کے سامنے جو کھڑے ہیں آپ کی جانب سے سابری اسکول کو 51,000 روپیہ پیش کروا دیں نعرے تکبیر نعرے رسالت حضور شیخ الاسلام زندہ باد سبحان اللہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وقرب أن تصلي أبي تك آپ کے سامنے جو باتیں پیش کی گئیں وہ کافی اور میرے برادر محترم ڈاکٹر سید وحید اشرف اشرف الجیلانی نے جو کچھ کمی تھی وہ سب پوری کر دی اب نہ کوئی گوشہ دکھانا رہ گیا نہ کسی شوشے کو اٹھانے کی گنجائش رہ گئی اشرف میاں صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ماشاءاللہ اچھے انداز سے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور آپ کو اپنی تندرستی کو برقرار رکھنے کے جو طریقے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے آ گئے اب میرے لیے کچھ رہ نہیں گیا صرف اس کے کہ میں یہ بتاؤں کہ اسکول قائم کرنے کا تصور میرے ذہن میں کیوں ہوا ہمارے برادر محترم نے اس کے تعلق سے بہت لطیف انداز سے بہت اچھی باتیں بتائی اور وہ ساری اسی کی توضیح ہو جائے گی پہلے آپ یہ سمجھیں جس آیت کی تلاوت میں نے کی ہے اس میں کہا ہے اہل ذکر سے پوچھو جس بات کا تمہیں علم نہ ہو سوال کرنا یہ عیب نہیں ہے سوال مفتاح العلم پوچھنا یہ علم کی کنجی جو نہیں پوچھتے وہ جاہل ہوتے دل میں دب رہا رہتا پوچھتے نہیں اور پوچھنے میں یہ بھی نہیں دیکھا جاتا کہ جس سے ہم پوچھتے ہیں وہ چھوٹا ہے یا بڑا پوچھنے والے یہ دیکھتے ہیں کہ جس سے پوچھتے ہیں اس کے پاس علم ہے کہ نہیں چھوٹا بڑا ایک بزرگ تھے یہ بہت پرانی بات ہے محفل میں پہنچے لوگ تھے سلونی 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 مجھ سے پوچھو مجھ سے پوچھو مجھ سے پوچھو حضرت امام اعظم اس وقت بچے تھے ان کو یہ بات اچھی نہیں لگی کہ بھئی جس کو پوچھنا پوچھے گا یہ کتلا کر پوچھو پوچھو جس کو پوچھنا پوچھے گا
تو امام اعظم نے ایک صاحب کو سکھایا، جب یہ کہہ ہی رہے پوچھو پوچھو تو ذرا ان سے یہ پوچھ لیجئے، یہ پوچھ لیجئے، وہ چیونٹی جس نے حضرت سلیمان کے لشکر کو دیکھ کر چیونٹیوں سے کہا تھا کہ اپنے اپنے گھروں میں چلا جاؤ، وہ مادہ تھی یا نر؟ بہت پوچھو پوچھو کرو تو بتاؤ. اور دوسری بات یہ پوچھو کہ سر میں بال جو ہے تاپ ہے کہ جفت؟ سائل نے سوال کر لیا کپڑوں کا، خاموش سکتے میں تھو، مگر وہ کہتے ہیں کہ یہ تمہارا سوال ہے یا کسی نے سکھایا ہے؟ یہ بتاؤ. دو لوگ سب سچے لوگ تھے، کہا یہ بچہ اس نے بتایا. اب دیکھیے وہ امام وقت تھے، وہ بھی معمولی تھے، فقیر تھے، اور یہاں یہ بچہ ہے. تو اب اس سے کہتے ہیں بچے کیا تمہیں اس کا جواب معلوم ہے؟ کہاں مجھے معلوم ہے، بتاؤ. وہ پوچھ رہے ہیں وہ پوچھ رہے ہیں اس لیے کہ چھوٹے بڑے کا سوال نہیں، علم ہے کہ نہیں. اگر کوئی پیدائشی مادرزاد ولی ہو تو کتنا بھی چھوٹا ہو ہر بات اس سے پوچھی جائے گی. تو حضرت امام اعظم نے کہا وہ مادہ تھی، قدلیل کہا قرآن کریم میں ہے وقالت نملتن، مادہ کے لیے قالت استعمال کرتے ہیں اور نر کے لیے قالا. یہ گرامر کی بات ہے، یہ کہہ رہے گرامر کا معاملہ. مرد کہتا ہے تو کالا رجلن، عورت کالت امراتن، تو کالت نملتن کہہ کر کے بتا دیا وہ مادہ. کہا اچھا جا یہ تو بتاؤ یہ جفت تاپ والا مرد یہ جوڑا جوڑا ہے یا تاپ؟ جیسے کہ دو یہ جفت ہے، تین جو ہے وہ تاپ ہے، جو چیز دو سے نہ کٹے وہ تاپ، اور جو کٹ جائے وہ جفت ہے. حضرت نے کہا کہا وہ جفت ہے. تدلیل کہا قرآن میں من کل شیء خلقناه زوجین، ہم نے ہر چیز کو جوڑا جوڑا پیدا کیا. علم ایسی چیز ہے، مگر سوال یہ ہے کہ جس آیت کی تلاوت ہم نے کی ہے اس میں کیا ہے؟ ذکر والوں سے پوچھو، یہ نہیں کہا علم والوں سے پوچھو. یہ خاص بات، ذکر والوں سے پوچھو. فسألوا اہل الذکر، فسألوا اہل العلم نہیں کہا، علم والوں سے. عربی میں نہیں جانتا تو جاننے والا سے پوچھے، یہ بات معقول ہے، مگر یہ کہنا ذکر. اب میں یہاں بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے نور نور ہی ہوتا، نور نور ہی ہوتا، مگر نور سے فائدہ کر، نور سے فائدہ ملتا. آنکھ میں نور ہے کہ نہیں؟ مگر جب تک آفتاب کا نور نہ ہو آنکھ فائدہ دے گی؟ فائدے کے لیے دو نور کی ضرورت ہے. آنکھ میں نور ہے مگر کوئی چراغ نہیں، کوئی بتی نہیں، آفتاب نہیں، کچھ آپ کو سجے کر. اور آفتاب نور ہے اور ایک اندھا بیٹھا ہوا اس کو کوئی فائدہ؟ تو آفتاب کا نور اندھے کے لیے مفید نہیں، اور آنکھوں کا نور تاریکی میں مفید نہیں. تو نور نور جب ملتے ہیں تب جا کے فائدہ ہوتا. تو العلم نور، علم ہی نور. تو علم جب نور ہے اس کو عام کر لیں کہ سارے علم والے پھر نور والے ہو گئے.
تو یہ علم والے بلکتے کون؟ یاد رکھیے سب سے پہلے علم والا بہکتا ہے پھر وہ جاہلوں کو بہکاتا بہکنے والا لیڈر ہوتا ہے ابلیس بھی جاہل نہیں تھا ابلیس بھی جاہل نہیں تھا اتنا بڑا عالم تھا اسی لیے میں کہتا ہوں کہ فقہی مسائل کے جاننے والے کا نام عالم نہیں فقہی مسائل آپ حنفی ہیں تمام حنفی مسائل آپ جان لیں تمام شافعی مسائل آپ عالم نہیں کہہ رہے کیوں اگر فقہی مسائل کو جاننے کا نام عالم کو کہنا ہے تو ابلیس ہر فقہ کو جانتا اور ہر ایک کے مسئلے کو جانتا آپ تو نہیں جانتے آپ تو صرف حنفی جانتے مگر وہ حنفی شافعی مالکی حنبلی جتنی فرقیں مٹ چکی سب کا علم وہ رکھتا اگر وہ علم نہ رکھے تو بھٹکائے وہ جانتا نا کہ ان کے مسلک میں یہ حصے ہٹا دو اس کے مسلک میں یہ حصے ہٹا دو اس کا راستہ یہ اس سے ہٹا تو سب راستہ نہ جانے تو بھٹکائے کیسے تو کیا آپ اس کو عالم کہیں گے کیا اس کا علم نور ہے تو علم والوں کا بہکنا جو ہے معلوم ہے آپ کہ علم تنہا مفید نہیں ہے ایک روشنی اور چاہیے اس کے علم سے فائدہ حاصل کرنا ہے تو ایک روشنی اور چاہیے تنہا نور ہم مانتے ہیں مفید نہیں اس سے تاریکی بھی افٹکتی رہے گی اور عالموں کا جانکاروں کا اختلاف بتا رہا ہے کہ علم تنہا کافی نہیں علم کے لیے نور عقل چاہیے اسی لیے کہتے ہیں یک من علم را دہ من عقل کا ہے ایک من علم کے لیے کئے من عقل چاہیے دس من اسی لیے پہلے کے علماء کیا کرتے تھے جس کو بیوقوف کہنا ہو کہ بیوقوف آدمی تو کہتے تھے علم ہو اکبر من عقل ہی اس کا علم اس کے عقل سے زیادہ اس کی عقل جتنی ہے اس سے زیادہ اس کا علم ہے تو اب بجائے ڈائریکٹ بیوقوف کرتے ابن تیمیہ کو یہی کہا تھا امام سبکی نے علم ہو اکبر من عقل ہی اس کا علم جو ہے اس کی عقل سے زیادہ ہو گیا تو یکمن علم رد من عقل باید علم عقل کے ماتحت ہو علم کی لگام عقل کے آگے علم ایک من ہو تو عقل دس بن بھٹکنے نہیں دے گا تو نور عقل چاہیے نور علم کے لیے نور عقل چاہیے مگر میں نے یہ بھی تو دیکھا کہ عقل والے بھی تو بھٹکے عقل والے جالی نوس افلاطون دیمقراطیس بولی سینا ابن رشد بیوقوفوں کے نام نہیں فیسا ہورس برکلے یہ بیوقوفوں کے نام نہیں ہے یہ عقل والے مگر یہ بھی بھٹکے اقلا کا آپس میں شدید اختلاف انسان کی حقیقت کیا ہے عقل والے متفق نہیں ہو سکے کوئی کہتا یہ حیوان ناطق ہے کوئی کہتا یہ حیوان متمدن ہے آسمان کی حقیقت پر عقل والے متفق نہیں ہو سکے روح کے بارے میں عقل والوں کا فیصلہ الگ کوئی کہتا روح انسان کے جسم میں ہے کوئی کہتا باہر ہے ایسا ٹکراؤ عقل والوں کا معلوم ہے کہ عقل بھی ایسی نہیں اسے بے لگام چھوڑا جائے یہ بڑا اثر کرے گی اس پر بھی ایک پابندی چاہیے اس کی بھی لگام کسی کے ہاتھ میں ہونا چاہیے تو علم کو راہ راست پر لانے کے لیے نور عقل کی ضرورت ہے اور نور عقل کو راہ راست پہ لانے کے لیے نور نبوت کی ضرورت ہے نور اسی لیے نبی بھیجا گیا اگر عقل والوں کے فیصلے صحیح ہو جاتے تو نبی کی ضرورت کیا تھی نبی اس لیے بھیجے گئے کہ وہ عقل پہ لگا وہ سب کو سکھائے اور ان کو صرف سکھانے والا ایک
وہ کسی دارالعلوم کے طالب علم نہ رہے، وہ کسی استاد کے شاگرد نہ رہے، ان کا سکھانے والا ایک تو نور نبوت کو براہ راست تعلق نور الہی سے، ایک نور دوسرے نور سے لگا ہوا، نور الہی نے نور نبوت کو روشن کیا، نور نبوت نے نور عقل کو روشن کیا، نور عقل نے نور علم کو روشن کیا. اگر یہ سلسلہ نہیں ہے تو کہیں نہیں کٹ آف ہو جائے گا، تو یہاں سے وہاں تک سلسلہ لگا، رابطہ ہونا چاہیے یہاں سے. ارے ہم آپ کو بتا اس کو ایک طرح سے، ہر انسان، کچھ انسان ایسے ہوتے ہیں جو بے فیض ہوتے ہیں اور کچھ با فیض ہوتے ہیں، دونوں کا الگ الگ انداز ہے. ہر انسان کی عقل دو کتاب کے بیچ میں، ہر انسان کی عقل دو کتاب کے بیچ میں. ہمارے ڈاکٹر صاحب ہیں، آپ ان کو نمونہ بنا کے چل، اس لیے کہ یہ مفید بھی ہیں مستفیض بھی ہیں، یہ دوسروں کو دیتے بھی ہیں اور کہیں سے لیتے بھی. سمجھا؟ تو یہ دیکھیں دو کتاب، ایک کتاب وہ ہے جس سے یہ لے رہے ہیں اور دوسری کتاب وہ ہے جس کو یہ لکھ رہے ہیں. تو وہاں سے لیا یہاں دیا، تو اب ان کا دماغ دو کتاب کے بیچ میں آ گیا کہ نہیں؟ ایک وہ کتاب جس سے لیا اور یہ کتاب وہ جس کو دیا. کچھ لوگ لینا جانتے ہیں دینا نہیں جانتے، دونوں کا کیا ہم ذکر کریں؟ سمجھا؟ وہ اپنی فائدہ لے گیا، مگر میں مفید اور مستفید دونوں کی بات کرنا چاہتا. تو ہر عقل دو کتاب کے بیچ میں نا، اور سنو ہر کتاب دو عقل کے بیچ میں. کیسے؟ ایک عقل نے دیا دوسری عقل نے لیا، فائدہ پہنچانے والے نے دیا فائدہ لینے والے نے لیا. تو ہر کتاب دو عقل کے بیچ میں آئی کہ نہیں؟ ایک نے دیا ایک نے لیا، تو دو عقل کے بیچ میں کتاب آ گئی. اور ہر عقل دو کتاب کے بیچ میں، ایک کتاب سے لیا دوسری کتاب کو دیا، تو یہ بیچ ہے نا. مگر دوستو بیچ کا وجود ہی ممکن نہیں جب تک اول کو متعین نہ کیا جائے. دو بنے گا ہی نہیں اگر ایک نہ ہو، تو بیچ کا وجود ممکن نہیں اگر اول ممکن نہ ہو. تو اب بتاؤ وہ کون سی کتاب ہے جس سے پہلے کوئی عقل نہ ہو، اور وہ کون سی عقل ہے جس سے پہلے کوئی کتاب نہ ہو؟ ہر عقل تو جکڑی ہوئی ہے نا، عقلیں دو کتابوں کے اندر جکڑی ہوئی ہیں اور کتابیں دو عقلوں کے اندر جکڑی ہوئی ہیں. تو وہ کون سی کتاب ہے جس سے پہلے عقل نہیں ہے، اور وہ کون سی عقل ہے جس سے پہلے کوئی کتاب نہیں ہے؟ تو وہ کتاب جس کے پہلے عقل نہیں وہ کتاب اللہ ہے، اور وہ عقل جس سے پہلے کتاب نہیں وہ رسول اللہ. لہذا اب ہماری ابتدا کتاب اللہ سے، ہماری ابتدا رسول اللہ سے، یا تو علم کتاب اللہ سے ملے گا یا رسول اللہ سے ملے گا. ان کو چھوڑا تو علم نہیں، یہی دونوں عقل پر کنٹرول کریں گے اور اس کے بعد. مگر ایک بات اور ہم بتا دیں، علم بھی وہی اہل ذکر، اہل ذکر سے پوچھو، اہل علم سے نہیں، اہل علم تو لڑانے والے لوگ ہیں. اہل ذکر سے پوچھو، تو ذکر یعنی وہ جو ہر وقت خدا کی یاد میں رہتا ہے، جو خدا سے غافل نہیں ہے، ذاکر ہے، اس سے پوچھو. سڑک چھاپ لوگوں سے مت پوچھو، جو خدا کی یاد رکھتے ہیں، خدا کی خشیت رکھتے ہیں، جن کے علم کا رشتہ خدا کے نور سے لگا ہوا ہے، ان سے پوچھو. تمہیں علم نہ ہو، اور میں تو دیکھتا ہوں کہ ذکر کہا قرآن میں حضور کی صفت ہے، ذکر رسول، رسول کو کیا کہا قرآن نے؟ ذکر، ذکر رسول، تو ذکر یہ حضور کا نام ہے.
ذکر جو ہے یہ ذکر اللہ، یہ حضور کا نام ہے. اب اس کو سامنے رکھ کر فَسَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، پوچھو ذکر والوں سے، سیدھا ترجمہ، پوچھو رسول والوں سے، سیدھا ترجمہ ہے کہ ذکر جناب محمد رسول اللہ ہے تو جو ان کے ہیں ان سے پوچھو، جو ان کے ہیں ان سے پوچھو. ادھر ادھر کہا جا رہا ہے تو اب سمجھ میں آپ آئے. اچھا ایک بات ہے جو ہمارے برادر محترم نے جس کی توجہ دی، بہت خاص بات ہے. کتنا آپ پوچھیں گے کتنا سیکھیں گے، پہلے یہ دیکھیں کہ کتنا سیکھنا فرض ہے. یہ نہیں ہے کہ اب سیکھنے کو چلے تو کچھ بھی نہیں سیکھ سکے. اسلام بہت ہی دین فطرت ہے، فطرت کے خلاف کوئی حکم نہیں دیتا. اسی لیے انسان کی صلاحیتیں مختلف ہیں اور سب ایک طرح کا علم حاصل نہیں کر سکتے، تو اس میں ضروری غیر ضروری علم کی تقسیم ہے. ضروری علم کون ہے؟ جو تمہیں مسلمان بنا کے رکھے، اس کے سوا جو مستحب علوم کون ہے؟ جو تمہیں باکمال بنا کے اور ہنر سے آپ اوکڑ دے. اسی لیے کہا، اب وہ جس بات کی طرف میں جاننا چاہتا تھا ادھر میں آپ پہنچ رہا ہوں کہ طلب العلم فریضت علی کل مسلم و مسلمان، ہر مسلمان مرد عورت پر علم کا طلب کرنا فرض ہے. اور میں صاف لفظ میں کہہ دوں، یہ فرض جو ہے فرض آئے اس کو کرنا. ہر مسلمان پر علم کا طلب کرنا فرض عین. اس کی اہمیت بتاؤں، جیسے نماز فرض ہے، جیسے روزہ فرض ہے، ایسے علم کا طلب کرتا بھی فرض عین ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، وہ کون سا علم ہے جس کا طلب کرنا فرض عین ہے؟ ہر عورت پر، ہر مرد پر. ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ کی نماز نہیں ادا ہوگی، اور آپ پڑھ رہے تو ہمارا نہیں. یہ نہیں ہے کہ عورت کا فرض نہیں ہے مرد کا فرض ہے، یا عورت کی طرف سے مرد پڑھ لے مرد کی طرف سے عورت پڑھ لے، ایسا کچھ نہیں. اگر دوسرے کی طرف سے دوسرا پڑھنے کی اجازت ہوتی نا تو ہم جانتے ہیں کہ آپ لوگ اپنے اماموں کا حال خراب کر کے رکھ دیتے ہیں، اور سبھی کہتے ہیں کہ حضرت آپ ہی پڑھ لیا کہ ہماری طرف سے اس پڑھ بھائی کا ہم آپ کو یہ دیں. سمجھا؟ تو مگر یہ بھی اللہ کا شکر ہے، آپ کا کام آپ ہی کو کرنا. تو فرض عین. تو سوال یہ ہے کہ وہ علم کون سا ہے جس کا طلب کرنا فرض عین. جواب بھی اتنا آسان دوں، آسانی سے سمجھ میں آ جائے. جو چیزیں ہمارے اوپر فرض ہیں ان کے مسائل و احکام کا جاننا بھی فرض ہے. نماز فرض ہے تو نماز کے مسائل جاننا بھی فرض ہے. روزہ فرض ہے، اس کے احکام جاننا فرض ہے. تاجر کے لیے تجارت کے احکام جاننا فرض ہے. حاجی کے لیے حج کے مسائل کا جاننا، یعنی جو چیز ہم پر فرض ہے اس کے مسائل کا جاننا فرض، اور جو ہمارے لیے مستحب ہے اس کے مسائل کا جاننا مستحب، اور جو ہمارے لیے مباح ہے اس کے مسائل کا جاننا مباح. تو پہلے یہ دیکھا گیا کہ ہم پر فرض کیا ہے. تو جو چیز فرض ہے اس کے مسائل کا جاننا ہر مرد، ہر مسلمان مرد عورت پر فرض. مطلب یہ کہ جو فرائض و واجبات و موقعات ہے ان کے احکام کا جاننا ہمارے لیے ضروری ہے، اور محرمات و منہیات شریعت نے جسے روکا ہے حرام کا اس کا جاننا بھی فرض ہے. وہ جانیں گے نہیں تو کریں گے کیسے؟ عمل بغیر علم کے ہوتے ہیں. اتنا تو ہر مسلمان پر فرض ہے، مگر علامہ ہونا، مفتی ہونا، قاضی ہونا، محدث و مفسر ہونا، یہ سب پر فرض نہیں. اگر اسلام اس چیز کو فرض کرتا تو اسلام ناقابل عمل ہوتا. صلاحیتیں مختلف ہیں، استعداد مختلف ہے، خواہشات مختلف ہیں. تو عالم اور مفتی ہونا
یہ فرض کفایا دیکھیے, فرض عین اور دیکھ لیجیے اور فرض کفایا. آپ کی بستی میں ایک عالم ہو گیا, سب کا فرض ادا, پوری امت مسلمہ میں کوئی عالم ہی نہ ہو سب گنے گا, کوئی فقیہ ہی نہ ہو. کہ امت کے اندر اگر چند علماء ہو جاتے ہیں تو فرض کفایا. اب وہ علماء کیسے بنتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب نے بتا دیا کہ آنکھوں کا تیل جگانا پڑتا ہے, مدرسے کی چٹائی پر بیٹھنا پڑتا ہے, روکھی سوکھی کھانا پڑتا ہے, بڑی محنت کریں گے تو کچھ حاصل کریں گے. تو یہ سفر کر دیا جائے تو سب بھاگ جائیں گے. یہ صرف فرض کیا, مگر لوگوں نے کیا کیا, غلطی کیا ہوئی؟ غلطی یہ ہوئی کہ لوگ اپنے فرض عین کو فراموش کر گئے اور ایک مدرسہ بنا دیا. اس مدرسہ میں 40-50 بچے آ گئے, قوم مطمئن ہو گئی ہمارا فرض ادا ہو گیا. نہیں, آپ کا فرض نہیں ادا ہوا. آپ کا فرض جو آپ کا ہے وہ ادا نہیں ہوا. یہ فرض عین جس کو میں کہہ رہا ہوں, پہلے زمانے میں یہ چیزیں لوگ گھر سے سیکھ کے نکلتے تھے, اسلامی ماحول ہوتا تھا, لہذا کسی اسکول مدرسے کے ضرورت ہے. مگر آج تو کچھ نہیں جانتے, کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وضو کیسے کریں, نماز کیسے پڑھیں, جیسے چاہتے پڑھتے. اور اسے وہ دلیری یہ بھی ہے, کوئی کہتا نماز غلط پڑھی, ہماری تو ہو جاتی سمجھا, نہ طہارت کا خیال نہ کچھ خیال. تو میرے ذہن میں یہ سوال ہوا کہ فرض کفایا کے لیے تو اتنے دار العلوم ہیں کہ اس میں کچھ کام کرنا چاہیے, اتنا بھی زیادہ نہیں ہونا چاہیے. میں تو دیکھتا ہوں جتنے زیادہ دار العلوم بڑھ رہے ہیں اتنی ہی زیادہ جہالت بڑھ رہی. مجھے آپ بتا دو کہ اتنے دار العلوم میں جتنے سینکڑوں, پہلے تو تعلیم کا وہ معاملہ نہیں تھا, اتنی آسانیاں بھی نہیں تھی, پریشانیاں تھیں, دشواریاں تھیں, آج تو بڑی آسانی آپ نے پیدا کی. تو ان دار العلوم میں سے کوئی غزالی کیوں نہیں پیدا ہو رہا, کوئی راضی کیوں نہیں پیدا ہو رہا, ان دار العلوم میں سے بتاؤ کیوں نہیں پیدا ہوتے وہ علم والے جو اپنی امامت کا لوہا منوا لے. یہ ہے آپ کا دار العلوم کا حشر, کیوں نہیں پیدا ہوتے. اور ویسے میں کبھی کبھی کالجوں کی طرف بھی مخاطب ہو کے پوچھتا ہوں, اتنے کالج اتنی یونیورسٹیاں کبھی نہیں تھی, مگر ان یونیورسٹیوں میں سے کوئی ارسطو کیوں نہیں نکلتا, اس میں کوئی افلاطون اور بکرات و سقراط کیوں نہیں نکلتے. تو ایک سب سے بڑی خرابی یہ آ گئی ہے, اور اس کی طرف میں آپ کی توجہ دینا چاہتا ہوں کہ علم یہ خود ایک مقصود ہے, سب سے بڑا مقصود ہے علم, خود ایک مقصود ہے, مگر لوگوں نے علم کو مقصود بنانا چھوڑ دیا. اب علم کو کسی اور مقصود کے حاصل کرنے کا ذریعہ بنایا, علم کو اب کسی اور مقصود حاصل کرنے کا ذریعہ بنایا. ہم علم کیوں کرتے ہیں؟ نوکری کریں گے. آپ کیا بنا؟ دولت تجارت کریں گے. علم پڑھ لیں تجارت کے لیے, علم پڑھ لیں نوکری کے لیے, علم پڑھ لیں چاکری کے لیے, علم پڑھ لیں کرسیوں پر بیٹھنے کے لیے, علم علم کے لیے نہیں پڑھ رہے, علم کو علم کے لیے نہیں پڑھ رہے, دوسرے کام کے لیے پڑھ رہے. تو جتنی ضرورت اتنی پڑھ لو, جتنے وہ کام ہم کو مل جائے اتنی پڑھو, میرا کیا کرو. مگر پہلے کے لوگ علم کسی کام کے لیے نہیں پڑھتے تھے, اپنی معیشت کو درست کرنے کے لیے نہیں پڑھتے تھے, علم کو علم کے لیے پڑھتے تھے. تو وہی بکرات ہوتے تھے, وہی جالینوس ہوتے تھے, وہی افلاطون ہوتے تھے. یہی حال ہوا ہمارے مدرسوں کو. اب پڑھنے والا پڑھتا ہے تو کس لیے؟ امام ہو جائے گا, مؤذن ہو جائے گا, مقرر ہو جائے گا, خطیب ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, کچھ نہیں ہوگا. تو تعویذ تو لکھے گا, یہ کرے گا, وہ کرے گا, اس لیے پڑھتے ہیں. تو اب اس میں نہ کوئی راضی بنتا ہے نہ کوئی غزالی بنتا ہے. اگر یہ بھی دین کا علم صرف علم کے لیے حاصل کرے تو آج بھی غزالی بھی ہو سکتے ہیں, راضی بھی ہو سکتے. ایک بات, علم کو آپ دولت کے لیے, دولت مقصود ہے, علم ذریعہ. ایک تو دولت کو آپ حقیر بھی سمجھیں اور اس کو یہ عزت دیں
علم جیسی عظیم چیز کو اس کے حصول کا ذریعہ بنا. وہ دولت جو ضائع ہونے والی ہے وہ مقصود، وہ علم جو ساتھ جانے والا وہ ذریعہ. علم تو ساتھ نہیں چھوڑے گا، دولت تو چھوڑ گئی. تو قصہ یہ ہوا، جو خادم تھا اس کو مخدوم بنا دیا اور جو مخدوم تھا اسے خادم بنا دیا. نتیجہ یہ ہوا دونوں جہاں معاملہ دونوں اداروں میں کچا مال تیار ہوتا. چلو ٹھیک ہے مفتی نہیں بنتے، یہ نہیں بنتے نہیں بنتے، بات اب یہاں آ گئی کم سے کم مسلمان تو بنے. اب یہ بات بتاؤ، 20 کروڑ مسلمان جو عربی مدرسے ہیں وہ ان کی ضرورت کو پوری کر سکتا ہے؟ یعنی وہ دیکھو وہ جو فرض ہے، فرض عین والی بات، فرض کفایت والی، کیا آپ فرض کفایہ سب، کیا اتنی کوشش سے فرض کفایہ سب پیدا ہو سکتا؟ نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ ایک وجہ وہی بتائی کہ لوگ ویسے بھی مدرسوں میں آنا پسند نہیں کرتے. سمجھا؟ آپ کا، آپ کو بھی سوچیں، آپ کا جو لائق فائق بچہ ہوگا اس کو آپ اسکول میں بھیجیں گے، اور لولا رنگڑا اگر ہوا کم فیم ہوا فیم والی صاحب اس کو تم سنبھالا، جو آپ جس کو کچا سمجھتے وہاں بھیجتے اور جس کو پکا سمجھتے ادھر بھیجتے. آپ کا یہ حشر ہے، تو آپ کا بچہ کیا بن کے نکلے گا وہ آپ سمجھو. تو اسکول میں کیوں؟ اس لیے کہ دولت کی طرف رجحان بڑھا، ہمیں ڈاکٹر بنانا، ہمیں پروفیسر بنانا، ہمیں انجینئر بنانا، ہمیں سائنس دی. جس کو دیکھو سب ٹوٹے گا. اگر کوئی مسلمانوں کی ادارہ نہیں، جہاں کا بھی ادارہ ہو چلو وہیں پڑھو. تو مدرسوں میں ہمیشہ مسلمانوں کے بچے بہت ہی کم اور اسکولوں میں زیادہ. تو میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ اسکولوں سے ان کو ہم نکال بھی لیں تو کوئی فائدہ نہیں، تو کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ ہم خود ہی اسکول بنا. اب ان کو اسکول سے ہٹاؤ نا، ہم خود ہی اسکول بنا اور وہی نصاب کی جو نصاب چلتا وہی چلے، وہی نصاب چلے، ایک سبجیکٹ ہمارا دین کا ہو، ایک سبجیکٹ. اور نمبر پہلے کلاس سے لے کے 10 کلاس تک ضروری، پہلے کلاس سے لے کے 10. اور ان کو ان کی زبان میں دین سکھاؤ، گرامر کے چکر میں کہاں پھنساؤ، اور ان کو عالم مفتی بنانے کی ضرورت کیا ہے؟ ان کی زبان میں دین سکھاؤ. مجھے یقین ہے کہ پہلے سال سے لے کے 10 سال تک تھوڑا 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 دین سکھائیں گے تو 10 سال میں جو بچہ نکلے گا تو فرض عین سے واقف ہوگا، جو فرض عین ہے اس سے واقف ہوگا. اتنا آپ نے واقف کر دیا، بس بس. اب اس میں اگر کوئی بچہ عالم بننا چاہتا ہے تو کسی مدرسے میں چلا جائے، کوئی کالج میں جانا چاہے تو کالج میں چلا جائے، کالج میں جاتا ہے تو دین سے بے خبر نہیں، مدرسے میں جاتا ہے تو دنیا سے بے خبر نہیں، اور کہیں نہیں جاتا تو بھی جاہل نہیں. صرف 10 کلاس تک لازم کر لے، چھوٹی سی بات، 10 کلاس تک ایک بھی ساتھ قانون شریعت کے 2 حصے آپ نہیں پڑھا سکتے کیا؟ بہار شریعت کے 6 حصے آپ نہیں پڑھا سکتے کیا ان کی زبان میں؟ اور اس سے زیادہ فرض عین ہے ہی نہیں، اس سے زیادہ فرض عین ہے ہی نہیں. تو یہ تعلیم عورتوں کے بھی لیے لازم، اس کے لیے شبینہ اسکول بھی جہاں لوگ بوڑھے ہو گئے ان کو موقع نہیں، میں سمجھوں 7-2 سال کے، اس میں ان کو بھی فرض عین سے آپ واقف کر سکتے ہیں. اور اس میں بالکل آپ اعلان کر سکتے ہیں کہ 8 سال سے لے کے 80 سال تک کے بچے آ سکتے ہیں، وہ بھی آ سکتے ہیں، سب پڑھ سکتے ہیں. ابھی مطلب جب علم ہائی نہیں تو بچے ہی رکھ، علم کے حساب سے تو بچے ہی ہو، جب
اس کے پاس ہے ہی نہیں, بچے کے برابر بھی نہیں ہے تو بچے ہی ہو. تو سب یہ ایک لازمی چیز ہے دین سیکھنے. وہ دور ختم ہو گیا کہ ماں باپ کی گود سے لوگ دین سیکھ کے نکلتے تھے, اب ان کو بھی الگ پڑھانے کی ضرورت آپ کو. مگر یہ 10 سال, تو اب یہ میں نے جب میرے ذہن میں یہ تصور جب پیدا ہوا کہ اب اسکول بناؤ, اس کو اقلیتی ادارہ بناؤ, تو سب سے پہلے میں نے کچوچے میں اس کی بنیاد رکھی. ہمارے کچوچے میں مدرسے آدھے درجن سے کم نہیں. یہ جامع اشرف ہے, یہ محبوب سبحانی ہے, یہ مخدوم ربانی ہے, یہ فلانا ہے, یہ دماغہ ہے, مگر وہاں جا کے دیکھو تو کچوچا کا کوئی بچہ نہیں, اگر ہے تو دو چار. ادھر ادھر سے بتایا نا, بہار سے آ گئے, ادھر سے آ گئے, جو بہت زرخیز علاقہ ہے وہ بھیجنے کے حساب سے, تو ادھر سے آ گئے, ادھر سے آ گئے, اور آنے کے بعد پڑھ کر کے چلے گئے, آپ خالی کا خالی ہے. سمجھا؟ اس طرح سے کوئی فائدہ نہیں. کہیں 70 بچے ہیں, کہیں 100 بچے ہیں, کہیں 200. کیا پورے قوم مسلم کا فرض ادا ہو رہا؟ کیا فرض ہے ادا ہو رہا؟ یہی سب ہو رہا. اب اس کے بعد جب میں نے اسکول قائم کیا تو اسی کے چھوچے کے 750 بچے ہمارے یہاں, اسی کے چھوچے کے 750 بچے ہمارے یہاں ہیں. وہاں مفت نہیں جا رہے ہیں, یہاں فیس لے کے آ رہے ہیں. وہاں مفت نہیں جا رہے ہیں, یہاں فیس لے کے آ رہے ہیں. اور یہاں اسلامی تہذیب نہیں مل رہی ہے, وہ تو مجبوراً غیر کے پاس جایا کرتے تھے, اب یہاں اپنا ہو گیا. بلکہ غیر مسلمین بھی اسلامی تہذیب سے اتنا متاثر اپنے بچوں کو یہاں بھیجتے ہیں. وہی بتایا نا اصل چیز تہذیب, تو اس سے اتنا وہ متاثر ہیں کہ یہ بچہ, اتنی انسانیت وہاں سکھائی جاتی ہے. بچہ آتا ہے تو پیر چھو کے جاتا ہے, آتا ہے ماں باپ کا پیر چھوتا ہے, ماں باپ کی اطاعت کرتا ہے. اسکولوں میں تو گنڈا گردی سکھائی جاتی ہے, اس سے اچھا تو یہی ہے. یعنی سبھی قسم کے بھاجپا ہی لوگ بھی اپنا بچہ یہی بیچتے ہیں, وہ یہی بیچتے کہ بھائی ہم اپنے بچے کے دشمن توڑیے, ہم دوسروں سے لڑائیں مگر اپنے بچے کے دشمن وہ یہاں بھیجتے ہیں. ایک ہمارے پنڈت جی تھے جو بےچارے وہ ہیڈ ماسٹر تھے, تو اپنے بچے کو ہمارے اسکول بھیجا. ہم نے کہا پنڈت جی آپ تو خود ہیڈ ماسٹر, اپنے ہاں کیوں رکھتے ہیں؟ اپنے ہاں پڑھائی اپنی نگرانی. تو کہتے کیا ہے میاں, پڑھائی وہاں ہوتی ہے, یہاں تو ہم لوگ نوکری کرتے ہیں, یہاں نوکری کرتے ہیں, پڑھائی تو نہیں ہوتی. وہ تصور تھا. تو پھر جگہ جگہ تو میں نے شوکت علی کو اس بات پر آمادہ کیا, جب ان لوگوں نے خواہش ظاہر کیا مدرسہ, جو سوچتا تو مدرسہ ہی سوچتا, کوئی مطلب ہی نہیں اس کا. تو میں ان کو ذہن نہیں اسکول کرا اور ایک سبجیکٹ ان کا دین کا سکھا. یہ سارے بچے جب دین سیکھ کے جائیں گے تو ایک عام روش بنے گی, کچھ اور فائدہ ہوگا. اب تو میں مدرسہ بنانے کا قائل ہی نہیں, اتنے مدرسے ہو چکے ہیں. جب کبھی کوئی مدرسہ نہیں تھا تو وہاں سے کوئی خاص ادارے نہیں تھے, تو کیسے کیسے لوگ نکلتے تھے. اور اب جب اتنے ادارے ہو گئے تو نہ کوئی مفتی اعظم ہے, نہ کوئی مولوی اعظم ہے, کچھ نہیں, سب سناٹا ہی سناٹا, کچھ نہیں ہوتا تھا. ہوتا کیا تھا کہ پہلے جو فرض کفایہ کرنے والے کیا تھے, محنت سے جاتے تھے اساتذہ کی خدمت میں. معلوم ہے فرنگی محل میں کوئی ہے وہاں چلے گئے, معلوم علی گڑھ میں کوئی ہے وہاں چلے گئے, معلوم بدایوں میں کوئی ہے وہاں, محنت کر کے سیکھتے تھے. اب تو بیٹھے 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 اور اس کے بعد مفت کا کھانا, مفت کا رہنا, یہ مفت نے اور بھی مفت کا ملا کر دیا, تعلیم بھی مفت ہو گئی, بالکل کچھ نہیں. ہم نے کہا کہ نہیں, اب دور دوسرا آ گیا, دور دوسرا آ گیا. تو پھر اس کی بنیاد, اور دوسری بات ہے کہ اس کی خوش نصیبی ہے اس ادارے کی کہ شوکت علی ان کو مل گئے, ان کی متحرک ٹیم ان کو مل گئی. ایسی ٹیم ہم کو کہیں نہیں مل رہی ہے کہ ہم زور لگائے, مگر اپنا پیغام تو ہم پہنچاتے کہ اگر ایسی ٹیم کہیں بھی تیار ہو جائے وہ کرے. کچھ لوگ کر رہے ہیں. اب اشرف میاں نے اپنا میگرج میں جیسا اپنی استطاعت و طاقت کے بارے میں ہوگلی کے اندر, کرناٹک اسٹیٹ کے اندر بھی. اب میں باپ جاتا مدرسہ نہیں, اسکول, اس لیے کہ فرض عین آپ سکھا دیں, اس سے زیادہ اگر آپ سیکھتے ہیں, یہ بات اپنی جگہ پر ہے. اس کی اہلیت کم لوگوں میں ہوتی ہے, جو اہلیت والے ہیں وہ اور دوسری لائنوں میں جائیں, دوسری لائنوں میں. اس لیے کہ علمی حیثیت سے اگر آپ سبقت کریں گے جبھی آپ دوسری قوم پر برتری بنا سکتے ہیں, ورنہ نہیں. ایک آدمی 100 پر حکومت کیسے کرتا, ایک آدمی 100 پیچھے چل رہے, ہزار میں کیوں؟ اس لیے کہ ان 100 کے اندر وہ بات نہیں ہے جو اس ایک کے اندر.
اور ان سو کی جو خوبیاں ہیں ان کو اس نے ایک نے سمیٹ لیا اور ان سے اعلیٰ. اگر اس کے پیچھے ڈاکٹر ہے تو اس سے بڑا ڈاکٹر, اس کے پیچھے انجینئر تو اس سے بڑا انجینئر, اس سے پیچھے کوئی سائنٹسٹ ہے تو اس سے بڑا سائنٹسٹ ہے. تو جب تک وہ برتری آپ ثابت نہیں کریں گے کوئی آپ کے پیچھے نہیں چلے گا. پیچھے چلنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ سمجھیں کہ آپ ایڈوانس ہیں اس سے. تو یہ چیز بہت, یہی چیز ہمارے دماغ میں آئی اور اس کو لے کر ہم نے دیکھا. اور ان کی محنت سر میں شوکت علی کی محنت اور ان کے ساتھیوں کی محنت نے وہ دکھایا جو آپ دیکھ رہے ہیں. رب تبارک و تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور دندونی رات چگونی اس کو ترقی عطا فرمائے. آپ لوگ بھی دعائیں کریں اور جیسے آپ تعاون کرتے رہے ہیں کرتے رہیں, اس لیے کہ فرض عین کا ادا ہونا یہ بہت ضروری ہے. اور یہ آپ لوگ صرف یہ دیکھ کے نہ جائیں بلکہ یہاں سے ایک تحریک لے کر جائیں, جگہ جگہ ہم کو یہی کرنا, جگہ جگہ یہی کر. چھوٹے پیمانے پہ سے, چھوٹے پیمانے سے 10 کلاس تک بنا کے چھوڑ دیجیے, مگر فرض عین کو کسی نہ کسی بہانے سے ہر مسلمان کے گھر میں پہنچا دیجیے, کسی نہ کسی راستے سے پہنچا دیجیے. اور پھر جب آپ خدا کی راہ میں قدم بڑھائیں گے تو رب تبارک و تعالیٰ کی مہربانی, اس کی رحمت آپ کا ساتھ دے گی اور راستہ خود ہی کھلتا جائے گا, بنتا جائے گا. مگر پہلے قدم آپ بڑھائیے, سوچتے رہیں گے تو کچھ نہیں ہوگا. تو آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سلام علیکا یا رسول, سلام علیکا یا حبیب, سلام علیکا صلاۃ اللہ. سید پکارے ہم تمہارے تم ہمارے, یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا حبیب سلام علیکا. السلام علیکم یا رسول اللہ, والصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ, والصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ, والصلاۃ والسلام علیکم یا خیر خلق اللہ, والصلاۃ والسلام علیکم یا قاسم رزق اللہ, والصلاۃ والسلام علیکم یا عروس مملکۃ اللہ, والصلاۃ والسلام علیکم یا زینۃ عرش اللہ, والصلاۃ والسلام علیکم یا جمال ملک اللہ, والصلاۃ والسلام علیکم وعلى آلک وصحابک وذواتک وذریاتک وعلماء امتک واولیاء ملتک وشهداء محبتک یا رسول اللہ. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترغب ان تصلي عليه. امين. خالقها بلند بستي ششتي زكاة وكنز هستي. امين. وعمل وفراخ دستي ايمان وعما وتندرستي. امين. استنقض عبك يا لائق اكرم اس وقت نظر سے خدا رانا ہم کو دیکھ. امين. دامن میں میرے کیا ہے گناہوں کے ما سوا اے رحمت دوام تو اپنے کرم کو دیکھ. امين. اللهم انا نعوذ بفضلك القديم ودولك العظيم ولطفك العميم. اللهم اطفئنا البلاء والوباء والمرض والألم بحرب هذيك المقربين من الأنبياء المرسلين والشهداء الصالحين والأبدال والأوتاد أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ضروری اعلان سماعت کریں, جو حضرات یعنی جو بہنیں مرید ہونا چاہتی ہیں وہ ہاسٹل کے اندر بیٹھ جائیں اور مرد جو ہے وہ اسکول کے اندر بیٹھے, اور جو باہر سے مہمان تشریف لائے ہیں ان کے لیے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے, وہ حضرات سامنے والے ہال میں تشریف لے جائیں. صرف باہر کے آئے.
الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن فإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فلما اشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله تعالى خير خلقه وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا وقبل الحجر
ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يذكر لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وله يستجيب لكم. رزقه الله تعالى اعلى واولى واسر واجل واتم واعظم واسم واكبر. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا محمد كما تحب وترضى بان تصلي عليه. اي خالقي حرف لن تبشتي شجي لتعظم من حشتي علم وعمل وقرع بشتي ايمان واما وتندرستي اي مستحق ذات كي علائق كرم اس نقطه نظر سے خدا نام خدے دامن میں میرے کیا ہے گناہوں کے معاشرہ اے رحمت دوام تو اپنے کرم کو دے. اللہم انا نعوذ بفضلک القدیر ودولک العزیز ولطفک العظیم. اللہم اطفالنا البلاء والوباء والمرض والالم بعبادك المقربين من الانبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والاقدار والاوتاد اجمعين. اللهم اني اسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره لي ولوالدي ولمن يقمر علي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم احينا ذاكرين وامتنا ذاكرين واشوها في ذمة الذاكرين. اللهم احينا عارفين وامتنا عارفين واشوها في ذمة العارفين. اللهم احينا صالحين وامتنا صالحين واشوها في ذمة السالكين. اللهم احينا راكعين وامتنا راكعين واشوها في ذمة الراكعين. اللهم احينا ساجدين وامتنا ساجدين واشوها في ذمة الساجدين. اللهم ثبتنا على الاسلام والايمان وامتنا على الاسلام والايمان واشوها على الاسلام والايمان. اللهم احينا في حياة العلماء وامتنا بموت الشهداء واشوها في ذمة الاولياء وادخلنا الجنة مع الانبياء. اللهم احينا صعيدا وامتنا صعيدا واشوها في ذمة السعداء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاستاذنا ولمشايخنا ولعلمائنا ولاحبابنا ولاصحابنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ولمن حضر الينا ولمن غاب عنا. اللهم ارزقنا في الدنيا زياره سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى وسلم وكل اقرار قاموا شفاعته. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يهتدون. الذين امنوا وكانوا يتقون. حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. صلى الله تعالى على خير خلقه وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا
رسول الله صلاة والسلام عليك يا عروس مملكة الله صلاة والسلام عليك يا زينة عرش الله الصلاة والسلام عليك يا جمال عبد الله الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وذرياتك وعلى معلوماتك وأولياء ملتك وشهداء محبتك يا رسول الله إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.